एक बहुत बड़ी दौलत है हम सबको अल्लाह तबारक व तआला नमाज बजराना पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अब इसके बाद नाते नबी गुनगुनाने के लिए मोहम्मद असगर अररिया सल्लमहू को मैं दावत देता हूँ, तो वो आए नाते मुझे हक पापा नलो मेरा नसीब सवार, मुझे हक पापा नलो मेरा नसीब सवार, मैं तो हम कहो मारा नबी, मैं तो हम कहो मारा नबी, जो वज पर मजाक से फेरा आज के इस मुबारक मौका पर
میں آپ اللہ کے سامنے نماز عنوان پر مختصر تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے صحیح صحیح کرنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. محترم حاضرین، ایمان کے بعد سب سے پہلا اور سب سے بڑا فرض مذہب اسلام میں نماز ہے. قرآن کریم کی 50 آیتوں میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں میں نماز کا حکم بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا گیا ہے، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو دین کا صدور اور دین کی بنیاد فرمایا. نماز کی عظمت شرف کا ایک بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی احکام اسلام نازل فرمائے وہ سب زمین پر نازل فرمائے. رضو کا حکم کہاں نازل ہوا؟ زمین پہ نازل ہوا. زکات کا حکم کہاں نازل ہوا؟ اسی زمین پہ نازل ہوا. حج کا حکم کہاں ملا؟ اسی زمین پہ ملا. حتیٰ کہ قرآن پاک جیسے عظیم اور مقدس کتاب کہاں نازل ہوئی؟ ہماری اسی زمین پہ نازل ہوئی، ہماری اسی زمین پہ نازل ہوئی. لیکن مجھے کوئی ابھی بتائے کہ نماز کا حکم کہاں نازل ہوا؟ کیا ہماری اسی زمین پہ جواب ملے گا؟ نہیں، نماز کا حکم زمین پہ نازل نہیں ہوا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتویں آسمان پر بلا کر اپنے پاس بالکل اپنے قریب بلا کر نماز کا تحفہ عطا فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ اے میرے حبیب، آپ کی امت پر میں نے 5 نمازیں فرض کی ہے اور میں نے یہ عہد لیا ہے کہ جو شخص ان نمازوں کو ان کے وقت پر ادا کرنے کا اہتمام کرے گا اس کو میں اپنے ذمہ دار کا دل کر داخل کروں گا، اور جو شخص ان نمازوں کا اہتمام نہ کرے تو مجھ پر اس کی کوئی ذمہ داری نہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے نماز کی کہ اس کے اہتمام سے آج اللہ کے حال اور ذمہ داری میں داخل ہو جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کوئی معمولی صحابی یا دولت مند کسی شخص کو اطمینان دلا دے، جب سے مطالبے کا ذمہ دار ہوتا ہے، جب سے قسط کی ضمانت کر دے تو وہ کتنا مطمئن اور خوش ہوتا ہے، اور اس حاکم کا کس قدر احسان و من اور غربیدہ بنا ہوتا ہے. یہاں ایک معمولی عبادت پر جس میں کچھ وقت بھی نہیں لگتا مالک الملک دو جہاں کا بادشاہ یہاں حج کرتا ہے، پھر بھی لوگ تھے جس میں غفلت پر اللہ پر غائب کرتے ہیں، اس میں کسی کا کیا نقصان؟ اپنا ہی کم نصیب بھی اور بدل ہے. محترم بزرگوں، نماز اللہ کے سب سے اور قدیم عبادت ہے اور بال اتفاق سب کے نزدیک تمام برابر پر مقدم ہے، اور اس سے قیامت بھی سب سے پہلے نماز ہی کی پوچھ ہے. چنانچہ ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حصہ ہوگا، اگر وہ اچھی پوری نکل آئے تو باقی اعمال بھی پوری نکلیں گے، اگر وہ خراب نکل آئے تو باقی اعمال بھی خراب نکلیں گے. اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت کے زمانے میں ایک ریاست جگہ کے حکام کے پاس میں جاتا کہ سب سے زیادہ محترم اور شان چیز میرے نزدیک کی نماز ہے، جو شخص اس کی حفاظت اور اس کا اہتمام کرے گا وہ دین کے دیگر اجزاء و اعمال کو دیگر اجزاء و اعمال کو اہتمام کر سکتا ہے، اور جو شور ضائع کر دے گا وہ دین کے دیگر اجزاء و اعمال کو اور زیادہ ضائع کر دے گا.